और एक गुजारिश, जो भी पॉलिटिशियन यहाँ पे, हमारी उनसे गुजारिश यही रहेगी, ये 4-5 जो दलाल उन्होंने रखे हैं गाँव गाँव, उन दलालों को खत्म कर दो ताकि ये आम पीपल खुद डायरेक्टली 1 to 1 जो नुमाइंदा आएगा उससे बात कर पाएंगे। वरना कहूँगा यहाँ पे जो कुछ लोग हैं जो जिनको डोमिनेट किया गया है लोगों पे, जो नुमाइंदे हैं किसी भी पार्टी के। आपने खुद वोट डाला आज? नहीं, अभी नहीं डाला, इंशाल्लाह अभी डालने वाला हूँ। अब जो नुमाइंदा आएगा सामने, उसका एक्सपेक्टेशन क्या है और क्या? 0% एज पर माई नॉलेज। तो फिर वोट डालने का फायदा क्या है? क्योंकि गवर्नमेंट को लगेगा शायद ये वोट डालने के अगेंस्ट है, क्योंकि मैं बजाय खुद अगर ये दीनदार होते हैं या मजहब चाहे जिस भी बिलोंग करते थे, लेकिन ये उनमें ये कोई बेईमानी है, इनमें कूट के बारे है, रिश्वतखोरी है। मेरे पीछे खवातीन बैठे हैं, अगर इनको किसी भी कोई गरीब उसको यहाँ पे चाहे सरपंच रहा है, कोई भी रहा है या MLA रहा है, उन्होंने इनको भी लूटा है। जो आए हुए हर गवर्नमेंट खुद देता है, ये किसी MLA किसी की घर की जेब की खर्च नहीं। सलाह दे रहे हो इनको? किनको? ये खुद चूज करेंगे जिसको जो इनको लगता है अच्छा है कि वो फिर उसको वोट करें। बाकी मैं अपने एक्सपेक्टेशन जो मुझे है वो 0% है। तो कितनी हालत है सड़कों की वो आपने बजाय जो खुद मुलाहिजा किया है। इसके अलावा यहाँ पे जिस ग्राउंड में आप बैठे हैं ये हमने बजाय खुद यहाँ पे बनाया है, और यहाँ पे जो स्कूल है वो हमने ही बनाया है, या कोई और ये पंचायत घर है वो हमने ही बनाया है। गवर्नमेंट जो 70 साल से यहाँ पे जिसकी भी गवर्नमेंट रही है उनकी तरफ से आप कहेंगे एक सिंगल पीनी का भी फायदा यहाँ पहुंचा है या नहीं पहुंचा है? आप चाहते क्या हो? देखिए सर, अगर वोटिंग इन्होंने कुछ, मुझे लगता है इन यूथ ने कुछ वोट किया है, अभी कुछ करने जा रहे हैं, अच्छी बात है, वोट करें। लेकिन हमारे पास अब वोट डालने के ऑप्शन कोई नहीं है, क्योंकि जो भी कैंडिडेट है हमारे कॉन्स्टिट्यूएंसी जो बिलोंग करते हैं उनमें एक भी ठीक नहीं है, क्योंकि उनका जो रोल रहा है पिछले 70 साल से, चाहे वो PDP का है, NC का है, व्हाटएवर जिसका भी है, उन्होंने हमारा यहाँ 1% भी कोई यहाँ पे गवर्नमेंट सहूलियत नहीं दी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वल तंजुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिगद। सदक़ल्लाहु मौलाना। अल्लाह ताला छु कुरान हकीम अंदर फरमान, ए बाईमानो खूजू खुदायस, बे सोचू ये जहनस मज थयु मुकम्मल यकीन कि तुई क्या छु इन वालिस वक्तस खतर युस जन डे आफ्टर ये कयामत दो तम खतर क्या छु तुई ज़ादे आखिरत पन्ने खतर थावन। चूंकि तुम छो पता अल्हम्दुलिल्लाह तुहद कर स्ट्रगल कोशिश वारिया कि सनिस गुरिस गामस मज गस डेवलपमेंट गसन। तमिक अल्हम्दुलिल्लाह तिम काम यम अल्हम्दुलिल्लाह गवर्नमेंटस टेकअप कर, तो तिमन हुंद इंशाल्लाह रिजल्ट नेरन तो नेर इंशाल्लाह। तथ मज यह वनकन जन हेल्थ सेंटर जन कैपेक्स बजट तहत आव 39,99,000 थवन, तो सह इंशाल्लाह रहमान आज तथ ये मरकज करने, तो ये इंशाल्लाह शाज निशानी उतरन ऑफिसर सारी, तो इंशाल्लाह रहमान ये गि विदिन डेज गम स्टार्ट इंशाल्लाह। शुक्रिया। अच्छ उम्मीद कि तुम करो भरपूर सारी तावन महज फी सबीलिल्लाह खैरनास मयनफुनास, लुकन फायदा वातन अल्लाह ताला दपन मे सू पसंद सह पे कुट अत नो कास्ट नो क्रीस्ट, अत कहें अत कुन कस्म कह उस कत चीज तथ कहन गर्ज गायत। अलबत्ता युत गर्ज गायत कि अस गई डेवलपमेंट, ताकि यम रेन्यू ये जनरेट ग, ताकि यम बेरोजगारी कम ग, ताकि यम सहूलियत ये पैदा ग, तो अवामस वात कुन कस्म सहूलियत। यमुक काफी फुकदान फ्राम बिगनिंग, जन वारिया काल हेत ये फुकदान हर लिहाज, मतलब हस्पताल एजुकेशन सिस्टम, सड़क बाकी यम त मामलात यम त रिलेटेड पब्लिक जनरल पब्लिक तम कह तमिक फुकदान वारिया काल हेत। तो इंशाल्लाह रहमान अस कर पन्न दोस्तन यारन दोस्तन सारे सम बामशवरत कर काम तुज, तमो मन कम ये जन कैपेक्स बजटस तहत आई थवन 3 वन ये कैपेक्स बजट कह सह आव सोरे मर्ज कर ये जन ये हेल्थ सेंटर इंशाल्लाह आज इंशाल्लाह रहमान ये अफसरान आये तो यमो कोर विजिट ये ऑन स्पॉट, तो अमिस लज कम इंशाल्लाह ये जन
29,99,000 اپراکزمیٹ تو انشاءاللہ رحمان باقی تہ یم زن کامہ آسن انشاءاللہ اس امید کہ یہ انشاءاللہ سیکریٹریٹس لیولہ پہ ٹیمن ست ان ٹچ تو انشاءاللہ رفتہ رفتہ گھن سارے کامہ کنس منت تھوان کی ومن جہدہ فانما یجاہد النفس ان اللہ لغنی عن العالمین سورہ عنکبوت میں رب فرماون اس تہ کم محنت مشقت کرن وہ اپنے آپ کے لیے کرتا ہے اپنے آخرت کے لیے کرتا ہے تو کانس خدائے کن چیز ضرورت کی سہ غنی لہذا یہ اپنی مدد آپ ساری یہ فور فرنٹس پہ تو کرو کوشش گامچ بہبودی تو یہ فلاح تو ڈیولپمنٹ گھس گھن بھرپور تاکہ سون ین وول نسل سہ کر تھوڑا بہت اس تہ روز پہ یاد تو اس تہ روز زیادہ آخرت یہ تو یہ امید کہ تھی کرو ساری بھرپور تعاون اس ست تاکہ مزید ڈیولپمنٹ گژھِ ییٚتہِ شکریہ السلام علیکم عام گرکن پنن عزیزن رفیقن شفیقن گزارش کران یمن لکن ہندس بہکاوس مز یو نا کی یہ گورمنٹ سیکٹریٹ لیولہ پہ سیکٹریٹس مز فائل ہائر سیکنڈری ہز ات نہ ہیکہ ژٹتھ کان صٲب تو نہ ہیکس کان چیز کرتھ تو یہ ام خاطر گزیو نو تھی یہنزن کانسہ عام تمس یس بچار وۄنۍ پان چھُ ماران ییٚلہِ ہفتس یِوان چھُ زخم ات یٔڑ سُہ چھُ پتہٕ گاسہٕ بہران یم والن خداے سٕنٛدِ خٲطرٕ لُکہٕ ہُنٛدُے قرض نکھٕ تہٕ کیٛاہ کرن لُکن گمراہ تہٕ یہ گوٚو یہ گٔے کیپیکس بجٹس تحت یُس اَسہِ تھوٚمُت چھُ 15/4/2024 منٛز 15/4/2024 منٛز آز گٔے 8 رٮ۪تھ یتھ تھٔمتِس یہ چھم 4 دۄہن ہٕنٛز کٲم کینٛہہ ہیلتھ سینٹر اتھ آیہِ 29,99,000 رۄپیہِ ہیلتھ سینٹرس اسے چھُ تھوٚمُت یہ کتہِ تھٲیِو کِتھ پٲٹھۍ تھٲیِو اتھ درٛاو ٹینڈر باضٲبطہٕ پٲٹھۍ 3 ؤرین یی نہٕ کیپیکس بجٹ کینٛہہ سُہ آو سورُے لاگنہٕ ہیلتھ سینٹرس یہ کٲنٛسہِ ہٕنٛدِس گمراہی منٛز ییٖزیو نہٕ کینٛہہ یہِ چھُنہٕ کانٛہہ صٲب کران کہِ أسۍ چھِ مشکوٗر ممنوٗن أسۍ چھِ گورمنٹٕکۍ DC صٲبٕنۍ أسۍ چھِ یہِ حظ یہِ ہیلتھ سیکٹری سٕنٛدۍ أسۍ چھِ ہیلتھ منسٹر سٕنٛدۍ مشکوٗر ممنوٗن أسۍ چھِ ایگزن صٲبٕنۍ اشفاق صٲبٕنۍ مشکوٗر یِمو یم اتھ منٛز تھٲے یہ گوٚو بیاکھ چیٖز اِرِگیشن لاز یہ چھُ DC صٲبُن یتھ منٛز زن یہ چھُ تُہۍ وٕچھِو پانے یتھ چھِ سیل ترٲیِتھ یہ چھُ کٲنٛسہِ تھوٚمُت کینٛہہ یہ چھُ 21/7/2024 گوٚو یتھ گٔے آز 4 رٮ۪تھ کٔرمٕتِس یہ چھُنہٕ کٲنٛسہِ تھوٚمُت کینٛہہ بیٚیہِ یُس تۄہہِ کٲم چھُ وٕچھان گژھان یہ چھُنہٕ کانٛہہ فنڈز دِوان یہ چھُ اِرِگیشن دِوان بلاک ڈپارٹمنٹس وۄنۍ چھِ کٔژ تانۍ 1,12,000 کِنہٕ 1,34,000 کُل آمٕتۍ امہِ سۭتۍ کیٛاہ گژھِ أسۍ چھِ دپان اسہِ ووٚن گوٚو اسہِ ووٚن DC صٲبس أسۍ چھِ تٔمۍ سٕنٛدۍ بڑٕ مشکوٗر اِرِگیشن ہسا گژھِ یہِ لاز سٲرٕے گژھن اِرِگیشنس تحت أسۍ دِمو پنُن پتہٕ یُس زن لیوی چھُ آسان سُہ دِمو أسۍ پتہٕ امہِ خٲطرٕ گٔژھِو نہٕ تُہۍ پینِک کینٛہہ یم ہیٚکن نہٕ کِہینۍ کٔرِتھ یم چھِ یہِ کران پننہِ یٔڑ گاسہٕ برنٕچ کوٗشش کران یہِ گٔے زیارت شریف یتھ زن 36 لچھ رۄپیہِ سینکشن کٔرۍ سید عابد رشید صٲبن یُس زن سیکٹری ٹوٗرزم اوس تٔمۍ سٕنٛدے طوفیل یتھ منٛز 20 لچھ رۄپیہِ چھِ جلدی ریلیز گژھن وٲلۍ تمہِ پتہٕ گژھن دوٚیِم انسٹالس منٛز گژھن یہِ حظ یہِ 15 لچھ رۄپیہِ پتہٕ 16 لچھ رۄپیہِ مزید ریلیز یتھ منٛز أسۍ ان ٹچس چھِ سیکٹریٹ لیولہِ پٮ۪ٹھ یہِ گٔے زیارت شریف امہِ پتہٕ گوٚو روڈ سٲری روڈ گُرِکۍ R&B یس تحت یہ گٔے سیل چیف انجینئر صٲبٕنۍ یم گٔے روڈس یہندِ خٲطرٕ گٔژھزیو نہٕ تُہۍ کینٛہہ ظٲہرس منٛز یہِ روڈ یۄس أسۍ اوترٕ ترٛاونو سُہ کوٚر اَسہِ زارپار ڈپارٹمنٹس أسۍ چھِ تِہنٛدۍ مشکوٗر ممنوٗن چاہے اشفاق صٲب چھُ ایگزن صٲب چاہے DC صٲب بالخصوٗص DC صٲب سید فخرالدین صٲب سٕنٛدۍ واریاہ مشکوٗر چھُ ییٚمہِ اسہِ ہایر سیکنڈری ہٕنٛدِ خٲطرٕ تہِ ڈائریکٹر صٲبس سۭتۍ تہِ کتھ کٔر باقٕے آفیشلن سۭتۍ تہِ کتھ کٔرن کہِ یتھ ہسا چھُ پٔزۍ پٲٹھۍ یِمن دِیِو سا یہِ حظ یہِ ہایر سیکنڈری أسۍ چھِ تِہنٛدۍ مشکوٗر یم چھِ سٲری روڈ R&B یس تحت تُہۍ مہٕ گٔژھِو پینِک کینٛہہ باقٕے یم تُہۍ وٕچھان چھُو کتھٕ کرن وٲلۍ اکہِ آیہِ بیٚیہِ طریٖقہٕ تِم چھِنہٕ کِہینۍ کران تِم والٮ۪ن فی سبیل اللہ لُکن ہُنٛد قرض نکھٕ تِم چھِ ٹٔرمِنیٹ فرام ہِز پوسٹس تِم چھِ ٹٔرمِنیٹ تِمن چھُنہٕ کٕہٕنۍ ویلیوٗ گورمنٹس نِش بیٚیہِ چھُس بہٕ گورمنٹس گُزٲرِش کران تِم کرن نہٕ تِتھٮ۪ن لُکن کرن نہٕ تِم
کُنہِ قٕسمہٕ ایڈرس کینٛہہ تِم وٕچھن دے آر ٹٔرمِنیٹر فرام ہِز پوسٹس تہٕ یہِ گوٚو تِہُنٛد امہِ برونٛٹھ چھُم سسپینڈ آرڈر انکوری چھُ 2014 یِمن ڈیمیج اوس دیُن فلڈ ڈیمیج تِمن نہٕ کُنے یِمن نہٕ دیُمنٕے اوس تِمنٕے روٚٹُکھ لچھِ بوٚد رۄپیہِ تہٕ تِم کٔرِکھ بِچٲرۍ یہِ ہسا یہِ ہُم اصل زٕ تہِ خراب بیٚیہِ چھِ یِم اڑٮ۪ن چندِ ژٹان اڑٮ۪ن کینٛہہ تھانٮ۪تھ تتھ منٛز چھِ لُکھ تہِ